بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ جیولز کلیکشن. فرینڈز، آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ ڈوئنگ ویل ان یور ہومز. ٹوڈے آئی ایم ہیئر ٹو ڈسکس سچ اے یونیک اینڈ ویری لیٹسٹ کلیکشن آف نیکلس فار یو، اینڈ آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو پلیز فسٹ آف آل واچ مائی ویڈیو ٹل دا اینڈ اف یو وانٹ ٹو سی مور اباؤٹ جویلری، اینڈ اف یو وانٹ ٹو سی دیئر امپورٹینس ان یور ڈیلی لائف. اوکے فرینڈس، جیسا کہ میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ پلیز اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ جویلری کی امپورٹینس آپ کی لائف کے لیے اور آپ لوگوں کے لیے، مطلب جویلری کی سب کچھ میں آج آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گی، جو کہ بہت ہی یونیک ہے، بہت ہی پیاری ہے. بیسیکلی آج کی جو ویڈیو ہے، میں آپ کو پرلز کی جویلری آئٹم سکھا رہی ہوں جو کہ صرف نیکلس ہیں لیکن بہت ہی یونیک ہیں اور آپ کو بہت پسند آئیں گے. پلیز واچ مائی ویڈیو ٹل دا اینڈ. گائز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی خوبصورت ہیں اور ویری اٹریکٹیو بھی، بہت زیادہ اٹریکٹیو ہیں. اور بیسیکلی وی آل نو دیٹ دا جیمز آر بلیوڈ ٹو آفر پروٹیکشن ایز ویل ایز اٹریکٹ گڈ لک اینڈ ویلتھ آلسو. مطلب کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کو سمجھتے ہیں، جس طرح کچھ لوگ ڈائمنڈ کو سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے گڈ لک ہوگا یا ویلتھ کے لیے، تو اس طرح پرلس کو بھی بہت سمجھا جاتا ہے کہ یہ بھی ایک جیم اسٹون جیسا ہوتا ہے. اینڈ دے آر ویل نون فار دا کامنگ افیکٹس. اوکے It is also said that little these gemstones are symbolic of wearer's loyalty, generosity and purity also. So, I hope you are enjoying my video. You can select a long pearl necklace and layer up your neck to create a fashionable look. With everyday attire, do not wear pearl earrings, necklace and bracelets together, okay? مطلب کہ آپ کو جس طرح کے آپ لوگ کوئی اتنا وہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ لوگ اپنے نیکلیس کو ویئر کرتے ہیں تو اس کے ساتھ آپ، ضروری نہیں کہ آپ ایئر رنگس بھی آپ لوگ ویئر کریں، نہیں. آپ صرف اگر کوئی نیکلیس ویئر کرتے ہیں وہ بھی پرلس کا، تو وہ بھی آپ لوگوں کے لیے بہت ہوتا ہے، وہ ہی بہت خوبصورت لگتا ہے. اینڈ ویئر لانگ اور ڈفرنٹ کلر اسٹینڈس آف پرل نیکلیس ود اے سالڈ کلر ٹاپ. اوکے، جس طرح کہ میں نے بھی آپ لوگوں کو فرینڈس بتایا ہے کہ پلیز اگر آپ لوگ کوئی بھی پرل نیکلیس یا صرف ویئر کرتے ہیں تو آپ دیکھیں پہلے اس کا سالڈ کلر ہے یا نہیں، کیونکہ کچھ لوگ لیتے ہیں وہ کچھ میں چمک ہوتی ہے لیکن وہ ریئل پرلس نہیں ہوتے، جن میں آپ لوگوں کو پیورٹی نظر آئے، جس میں آپ کو پیور جو ان کا الگ ہی کلر ہوتا ہے، ان کا میٹ میں کلر ہوتا ہے تھوڑا سا، میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تو آپ لوگ وہاں سے دیکھ کر آرام سے ریئل پرلس لے سکتے ہیں، اور یہ ریئل پرلس ایکسپینسو بھی ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ لوگ ایکسپینسو نہیں لینا چاہتے، صرف آپ، مطلب کہ آپ اپنے ڈریس کو اور اپنے آپ کو تھوڑا بس لک اپ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ آرام سے ان کو آرٹیفیشل بھی لے سکتے ہیں، کسی جو کہ ہر مارکیٹ پہ، کسی بھی مارکیٹ پہ اویلیبل ہوتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں آپ لوگ اگر اپنی میکسیز وغیرہ یا پھر اگر آپ لوگ اپنے ڈریسز وغیرہ کے ساتھ ویئر کرتے ہیں. تو گائیز، آئی ہوپ یو آر انجوائنگ مائی ویڈیو. گائیز، آج کی اس ویڈیو میں آئی ایم شیئرنگ ود یو واٹ از دا فل میننگ آف پرل. اوکے، پرل کا آج میں آپ کو پوری ابریویشن جو ہے وہ بھی بتا دیتی ہوں. ویسے آپ لوگوں نے نہیں سنی ہوگی اتنی کوئی خاص، لیکن میں بتا دیتی ہوں. پیوپلز ایکول اینڈ ریئیکٹیو ٹو لائٹ. میں نے آپ کو بتا دیا اس کی فل فارم، مطلب کہ جس طرح کہ اس کا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا انٹریکشن آپ دیکھ سکتے ہیں لائٹ کی طرف ہے، جو کہ ہم لوگوں کو ویسے ہی پتا ہے کہ پرلز ہمارے کتنے شائنی ہوتے ہیں، کتنے برائٹ ہوتے ہیں، اور کچھ میٹ میں ہوتے ہیں جو ریئل، جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ اتنے پریشیس کیوں ہوتے ہیں. مطلب پرلز آر ایکسٹریملی یونیک لارجلی ڈیو ٹو دا فیکٹ دیٹ دے آر اونلی جیم میٹل اسٹون. اوکے، اینڈ دے آر اونلی میڈ اپ آف جیم مٹیریل. اوکے، میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اور لارج اماؤنٹ آف pearls it forms around the interior and over time eventually becomes a pearl also. So guys, if you are interested, so please press the bell icon, and my video almost has been ended. So take care of yourself and keep subscribing and keep liking and sharing my old videos, and please comment me in the comment box if you are interested in my video. Okay, take care of yourself and remember me in your special prayers. Allah Hafiz. Bye bye, take care.